يا بيعزي يا بيعزي بيشاوم كوش ما هي لك باتري هاري سبكو برنام سبكو برنام رانجيت هاري هماري خاطر بحبان کے سلیکشن مول کو ادھگاٹن میں کہ ہائی بائی کام کرتا ہے اتنا چلائے کے بڑھ کے ہمارا وجیے بیٹھ بیٹھے لیکن نہیں رے ہمارے بھائیوں کے تالی کا گڑ گڑا ہر جن کان میں آتا رہے گا نا ہلا دو ہلا دو تو بیٹھی کہاں سے آئے بیٹھا ایک بات ضرور بولتا ہوں بھائی آج اتنی بڑی سنکھیا میں ہمارے بھائی آئے ہیں لیکن اس بیٹا ایک بھائی کو آشیرواد دینے کے لیے ہماری ماتائیں بہنیں آتی ہیں اور دعا دیتی ہیں یہ میرے لیے سب سے بڑا پوجا ہے اور یہی آپ کا آنا ہاتھ ہلا کے آشیرواد دینا یہی میرا سب سے بڑے لیے آشیرواد سب سے بڑا آشیرواد یہ سب کے نصیب میں نہیں ہے صحیح بات ہے ہائی ہائی ہاں ہاں کوئی کچھ نہیں ہے اے پار او پار یہ سب ہے گلی لیکن بھگوان بڑی فرصت سے تو ہرا کے بنانے والے ہیں پون سنگھ جب رومانٹک گانا اور سیڈ سانگ گانا گاتا ہے اور ہمارے بھائی جھک جاتے ہیں تالی بجا دیتے ہیں ماتا بہن ہم کو آشیرواد دے دیتی ہیں یہی میرا سب سے بڑا سمپتی ہے بھگوان اوہ
ये कहे के बारे पगला ये कहना है देखो भाई हम यमो छ डरता चाल चल ले उतार और का भैया दस पांच क्या होता है यार ये जवान जो है दस लाख के साथ चलता है दस किया रे दिन भर रो